أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين محترم ناظرين وسامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حقوق و فرائض سیریز میں آپ تمام کا پرتپاک استقبال ہیں. بات چل رہی تھی مرحومین فوت شدہ لوگوں کے حقوق کے سلسلے میں. پچھلے دروس میں چند اہم باتیں جو ہیں آپ کے سامنے بیان کی گئی تھیں, اس سلسلے کی ایک کڑی لے کر میں آج حاضر ہوا ہوں. ایک حق مرنے والے کا یہ ہے کہ اس کی تجہیز و تکفین کا انتظام کیا جائے, میت کے جو ہے جنازے کا انتظام اور اس کو دفن اور کفن کے سلسلے میں اسلام نے کیا رہنمائی کی. اس سلسلے میں چند اہم باتیں اس درس میں جو ہے آپ کے سامنے بیان کرنے کی میں کوشش کروں گا. دیکھیں, انسان کے جسم سے جب روح نکلتی ہیں, اس کے گھر والے, اس کے رشتہ دار, دوست و احباب اور سماج کے دیگر افراد پر ایک حق بنتا ہے, اخلاقی و دینی فریضہ ہے کہ اس کی تجہیز, اس کے جنازے اور اس کی تکفین, اس کے کفن اور دفن کے سلسلے میں جو مناسب انتظامات ہیں شریعت نے جس کی طرح رہنمائی کی ہیں, اس کے انتظام کے سلسلے میں کوشش کرنا چاہیے. یہ کام تنہا میت کے گھر والے جو ہے نہیں کر پاتے, اس لیے ضروری ہے کہ معاشرے کے, سوسائٹی کے دوسرے افراد بھی, مسلمان بھائی بہن اس معاملے میں ان کا ہاتھ بٹائیں. اگر میت مرد ہیں تو مرد حضرات آگے بڑھیں, عورت ہیں تو عورتیں, خواتین اس میں آگے بڑھنا چاہیے. خاص طور سے غسل کا مسئلہ ہے, کفن کا مسئلہ ہے, اس سلسلے میں کچھ غلط کام جو ہے آج لوگوں میں آ گئے ہیں. جو صحیح جانتے ہیں ان کو آگے بڑھنا چاہیے اور صحیح قدم اٹھا کر جو اس کی طرف رہنمائی کرنا چاہیے, اس کا بہت بڑا جو ہے اجر و ثواب. میت کے لیے جس کفن کا انتظام کیا جانا چاہیے وہ نہ زیادہ مہنگا ہو, قیمتی ہو, اور نہ ہی بالکل گھٹیا, بلکہ درمیانی انداز کا ہونا چاہیے. ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں, بیان کرتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ سنن ابن ماجہ کی, صحیح سنن ابن ماجہ کی روایت ہے, فرمایا, اذا ولى احدکم اخاہ فلیحسن کفنہ, کہ مرنے والے کے ولی کو چاہیے وہ اپنے بھائی کے لیے اچھا کفن بنائے. لیکن یہاں پر اسراف سے بچنا چاہیے, فضول خرچی سے بچنا چاہیے. آج بہت سارے لوگوں کو دیکھا جاتا ہے ہزاروں روپے کا جو ہے عطر وغیرہ استعمال کرتے ہیں, کفن جو ہے ہزاروں میں خریدتے ہیں, اس کا کوئی فائدہ نہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو وصیت کی تھی, ان کے جو الفاظ تھے, انہوں نے کہا کہ دیکھیے اس نئے لباس کا جو کفن, نیا کفن پہنایا, ایک نئے لباس کے بارے میں کہا, زندہ مردے کے مقابلے میں زندہ اس کا زیادہ مستحق ہے. تو آپ نے جو ہے درمیانہ انداز کا کفن اختیار کرنے کی طرف آپ نے بھی رہنمائی کی تھی. تو تجہیز و تکفین کے اہتمام کے بعد دفنانے میں دیر نہیں ہونی چاہیے. جب جنازہ تیار ہیں, اس کو غسل دے دیا گیا سنت کے مطابق اور اس کو کفن دے دیا گیا ہے, تو دفنانے میں دیر نہیں کرنا چاہیے. جہاں تک ہو سکے اس معاملے میں جلدی کرنا چاہیے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح بخاری کی روایت ہے, فرمایا, اسرعوا بالجنازہ, اے لوگوں جنازہ لے جانے میں جلدی کرو, تاخیر مت کرو. کیوں؟ فَإِن تَكُوا صَالِحَةً فَخَيْرٌ تُقَدِّمُونَهَا إِلَيْهِ, کہا کہ اگر وہ نیک انسان, نیک میت ہے, تو تم خیر و بھلائی کی ٹھکانے کی طرف اس کو جلدی کرو گے, اس کو پہنچا دو گے جس کا وہ منتظر تھا. اور وَإِن تَكُوا سِوَا ذَلِكَ فَشَرٌ تَدْعُونَهُ عَنْ رِقَابِكُمْ, کہا اگر وہ برا تھا, گنہگار تھا, تو کہا کہ وہ ایک شر ہے جس کو تم اپنے کھانوں سے, بوجھ تھا تمہارے اوپر اس دھرتی پر, اس کو تم نے جو ہے اپنے کھانوں سے اتار دیا. اللہ اکبر. چنانچہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عبداللہ بن قیس جن کا نام تھا, کہتے ان کے بارے میں یہ مروی ہیں, سنن الصغرا امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ نے باب حمل الجنازہ میں یہ روایت نقل کی ہے کہ وہ اپنے جنازے کے سلسلے میں انہوں نے خاص وصیت فرمائی تھی,
اذا انطلقتم بجنازتي فاسرعوا بي الى المشي, کہا کہ جب تم میرا جنازہ لے کر جاؤ تو مجھے جلدی لے کر چلنا, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو حدیث میں نے اس سے پہلے پڑھی آپ کو سنائی صحیح بخاری کی, اس حدیث پر عمل کرتے ہوئے صحابہ, دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت, صحابہ جب تک زندہ تھے انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کیا, اور مرنے کے بعد بھی ان کی خواہش تھی کہ مرنے کے بعد بھی ان کے جنازے کے ساتھ ان کی تکفین کے سلسلے میں, ان کی تدفین کے سلسلے میں, اور جنازہ لے جانے کے سلسلے میں, چلنے کے سلسلے میں, ایک ایک سنت کو انہوں نے زندہ کیا, زندہ رکھنے کی کوشش کی. الحمدللہ آج بھی بہت سارے واقعات ہمیں سننے میں ملتے ہیں, علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ اپنے جنازے کے سلسلے میں بھی یہی سنت پر عمل کرتے ہیں, زندگی میں آپ نے عمل کیا اور مرتے وقت بھی وصیت فرمائی تھی جلد سے جلد ان کی تجہیز اور تکفین کا انتظام, ان کو دفنایا جائے, تو فوراً جو ہے بالکل چند گھنٹوں میں جو ہے آپ کو غسل دیا گیا, زیادہ لوگوں کو جمع نہیں کیا گیا تھا, فوراً سنت پر عمل کیا. علامہ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے جب یہ وصیت سنی اس کے بارے میں کہا تو کہا اللہ تعالیٰ رحم فرمائے, خاص کرم فرمائے علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ پر کہ آپ نے زندہ رہ کر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کیا, ان کو زندہ کیا, اور مرنے کے بعد بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کیا اور اس پر عمل کرنے کے سلسلے میں تاکید کی. اللہ اکبر. آج بھی اللہ والے موجود ہیں, ہمیں ہم اور آپ کو بھی چاہیے جب تک ہم اللہ نے موقع دیا ہے دنیا میں زندگی میں ہم رب کے فرما بردار بنیں, دین اسلامی تعلیمات سے محبت کریں, اس کو اپنی زندگی میں نافذ کریں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی چھوٹی سنتوں پر عمل کریں, خاص طور سے تجہیز و تکفین کے سلسلے, بہت ساری بدعات ہیں آج رواج پا گئے لوگوں میں, غلط طریقے ہیں, طور طریقے اپنائے ہوئے ہیں, ان سے بچنے کی سخت جو ہے شدید اشد ضرورت ہے, اور جو منع کردہ چیزیں ان سے سختی سے جو ہے منع کرنا چاہیے, ذمہ دار سرپرستوں کا اور خاندان کے بڑے افراد کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس سلسلے میں آگے بڑھیں, جہاں شریعت نے جن چیزوں سے منع کیا ہے مختلف قسم کے غلط رسم و رواج اور بدعات و خرافات میں جو آج امت پڑی ہوئی ہیں, اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اسلامی طور طریقوں کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے محبت کرنے, اپنی زندگی میں نافذ کرنے کی سعادت نصیب فرمائے, آپ سے سچی محبت کرنے کی توفیق دے, اور جو غلط رسم و رواج آ گئیں اور بدعات و خرافات, اللہ تعالیٰ ہر طرح کی شر اور برائی سے ہماری فتنوں سے اللہ حفاظت فرمائے, جب تک اللہ تعالیٰ دنیا میں زندہ رکھے حالت ایمان پر زندہ رکھے, اور خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر ہو. اقول هذا القول استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.